नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे तेजी से बदलती पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने हुकूमती अरकान से तंबीह की है कि कारकर्दगी दिखाओ वरना घर जाओ। अब देखना यह है कि आने वाले वक्तों में कौन कौन घर जाएगा और क्या कोई कारकर्दगी भी दिखाएगा। इसके अलावा हम बात करेंगे हुकूमती और अपोजिशन अरकान की जारी तकरार की। आखिर अपोजिशन हुकूमती अरकान से नाला क्यों है? अवामी मसाइल हल करने वालों के खुद के मसाइल कौन हल करेगा? माजी में असद उमर के अवाम से किए गए वादे कितने वफा हुए? क्या तब्दीली आ गई? हम जिक्र करेंगे असद उमर के माजी के दावों और वादों का। इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर तामीराती शोबे के लिए रिलीफ का ऐलान किया है और ये ऐलान तामीराती शोबे से मुंसलिक अफराद के लिए कितना कारगर साबित होगा, इस सब पर हम बात करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और आपको पहला क्लिप दिखाएंगे। मुराद सईद की गुफ्तगू तो आपने सुन ली। लगारी साहब, आपको क्या लगता है अपोजिशन मुराद सईद से नाला क्यों है? मसला अपोजिशन को मुराद सईद से है या मुराद सईद को अपोजिशन से है? दोनों एक दूसरे के साथ है। अपोजिशन को मुराद सईद के साथ है, मुराद सईद को अपोजिशन के साथ है। उन्हें अपोजिशन को इश्तियाल दिलाना आता है और अपोजिशन मुश्तइल हो जाती है। बात यह है कि वो हमने भी एक अहद की सियासत देखी है, हमने भी एक अहद का पार्लियामेंट देखा है। 50 साल पहले का भी पहले की पार्लियामेंट भी देखी है और आज की पार्लियामेंट भी देखी है। और जो इन्हतात आया है, जो ज़िवाल आया है, जो खराबी आई है, जो डिबेट के अंदर जो है वो ज़ातियात आई है, वो एक ज़माने में इस तरह से नहीं हुआ करती थी। बड़े लोग थे और बड़ी बातें करते थे, उनका विजन भी बड़ा था, उनका फार साइटेडनेस भी बड़ा था और उनकी अप्रोच भी बड़ी थी। इस तरह से छोटी पिटी मफादात के लिए, पिटी बातों के लिए, छोटी छोटी बातों के लिए जो है वो इस तरह के मामलात नहीं खड़े किए जाते थे। मुराद सईद साहब हमेशा ये कोशिश करते हैं कि अपोजिशन को जो है वो सुकून से ना बैठने दें। वो हमेशा उनकी अपनी नेक दिली से, खुश दिली से इसी तरह की कोशिश होती है कि अपोजिशन के बारे में ज़ाती हमले किए जाएँ और वो करते रहें, नाम ले लेकर करते रहें। जिस तरह आज कल इस काम पर लगे हुए हैं अली जैदी साहब, इसी तरह के काम पर वो लगे रहते रहे हैं और अपोजिशन का अंदाज़ा है कि जब वो क्या फूल झड़ेंगे और क्या गुफ्तगू होगी। तो इससे लेकिन लगारी साहब, बात ये है कि ये अवामी मसाइल हल करने वाले लोग हैं। अगर यही लोग आपसी मसाइल में उलझे रहेंगे तो फिर अवाम के मसाइल कौन हल करेगा? मेरे ख्याल में अवामी मसाइल की तरफ किसी की भी तवज्जो नहीं है। और असल मसला ये है कि इस वक्त तो आपके लिए बड़ा इशू ये है कि पाकिस्तान मुख्तलिफ पहलुओं से जिन मसाइल का शिकार है उन मसाइल से कैसे बाहर निकले। पाकिस्तान सबसे बड़े क्राइसिस का शिकार है। अपनी तारीख़ के, पाकिस्तान की 72 साल तारीख़ में इतना बड़ा ज़िवाल, इतना बड़ा इन्हतात पाकिस्तान की मईशत में नहीं आया था जो आज आया हुआ है। नंबर 1। नंबर 2, ये कह रहे हैं कोरोना की वजह से। कोरोना की वजह से बिल्कुल नहीं है और ये पहले से ही ये डाई कर चुका था। नाक के भर, यानी ये नाक के भर गिर रही थी हमारी मईशत और इन्होंने तेज़ी लगा दी थी उसको कि ये जल्दी से गिरे और फिर जो भी नतीजा हो, धमाके के नतीजे में जो कुछ भी सूरत हाल हो। असल में कोरोना की वजह से तो सूरत हाल एक सेंसिटाइज हुई है। यानी अगर खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे कि कोरोना रहे, अल्लाह ना करे कि लोग कोरोना की वजह से जो है मसाइल का शिकार रहें, लेकिन कोरोना ने इनकी इज़्ज़त रखी हुई है। ऐसा नहीं है कि इनकी कारकर्दगी तो इस लिहाज से बहुत ही कमतर थी, बहुत ही बदतर थी कि इन्होंने तो मईशत का बेड़ा गर्क करके रख दिया था। इन्होंने कौन सी चीज़ थी जो लोगों की दस्तरस में थी? ना लोग बेहतर तौर पर, ना हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ रही थी, ना हमारी इंपोर्ट्स कट। जब इन्होंने कट लगाई, किन चीज़ों पर लगाई? जो मैन्युफैक्चरिंग के लिए काम आती थी चीज़ें, उन पर उन्होंने कहा हम उनको इंपोर्ट नहीं करेंगे। नहीं करो आप, नहीं करोगे तो फिर आपकी प्रोडक्शन नहीं होगी, प्रोडक्शन नहीं होगी तो आपकी एक्सपोर्ट्स नहीं होंगी। ये सूरत हाल पाकिस्तान के साथ दरपेश आई है। अच्छा। एक और दूसरा ये है कि करोड़ीज बैठे हुए हैं जिनके अपने अपने बड़े बड़े इंटरेस्ट हैं। एक दाएं तरफ, एक बाएं तरफ, एक सामने, एक उधर, सारे के सारे माफिया किंग बैठे हुए हैं। कल तो आपने आदाद शुमार सुने थे ना कि किस तरह बताया जा रहा था कि 4 से 5% टोटल शुगर की प्रोडक्शन वो शरीफ खानदान की और जरदारी की मिलाकर टोटल 5 से 5.5% है। बाकी 95% जो प्रोडक्शन है उसके मालकान कौन है? तो 20% के शेयर वाले भी इनके पास बैठे हैं, 10% शेयर वाले भी इनके पास बैठे हुए हैं और 15% शेयर वाले भी इनके पास बैठे हुए हैं, सारे के सारे। और मज़े कर रहे हैं, ऐश कर रहे हैं, सब्सिडीज ले रहे हैं, पैसे ले रहे हैं, एक्सपोर्ट के नाम पर एक्सपोर्ट कर रहे हैं और मुल्क के अंदर चीनी को जो है इस हिसाब से बेच रहे हैं। तो ये तो सूरत हाल है। लेकिन अब नाजरीन, वज़ीर आज़म ने साफ साफ कह दिया है कारकर्दगी वरना घर जाओ। वज़ीर आज़म ने वज़रा और ब्यूरोक्रेसी को ये वाज़ेह पैगाम दे दिया है। इस पर भी आपको क्लिप दिखाते हैं। क्या होने जा रहा है आने वाले दिनों में?
میرے خیال میں صورتحال اچھی نہیں ہے. چودھری شجاعت حسین صاحب نے جو کہا تھا جب یہ کرائسس شروع ہوا تھا اور جب مولانا فضل الرحمان اپنا ایک جو ہے آزادی مارچ لے کر چلے تھے، تو ان دنوں میں چودھری شجاعت کی یہ بات سننے میں آئی تھی کہ ڈریں اس وقت سے جب 6 مہینے کے بعد آپ کو کوئی وزیر اعظم نہیں ملے گا. جب آپ کوئی بھی شخص آپ وزارت عظمیٰ لے کر پھر رہے ہوں گے کہ یار یہ لے لو، تو کوئی لینے والا نہیں ہوگا. اب صورتحال ہم اس حد تک پہنچ چکے ہیں ان کی کارکردگی کی. اور پھر یہ کہتے تھے کہ ہم مختصر کابینہ بنائیں گے، جو اینکر صاحب کہہ رہے ہیں کہ مختصر کابینہ یہ حال ہے. پنجاب میں تعلیم کے جو ہیں ایک ایلیمنٹری ایجوکیشن کا وزیر ہے، ایک پرائمری ایجوکیشن کا وزیر ہے، ایک سیکنڈری ایجوکیشن کا وزیر ہے، ایک ہائر ایجوکیشن کا وزیر ہے. 4 وزیر ایک محکمے کو جو ہے ٹکڑے کر کے 4 وزیر رکھے ہیں. تو پھر آپ اخراجات کم کر رہے ہیں یا بڑھا رہے ہیں؟ ایک جہاں پر ایک سیکٹری بیچارہ تعلیم جاتا ہوگا، کبھی بیٹھا ہوگا ان کے پاس وزیر پرائمری ایجوکیشن کے پاس، کبھی بیٹھا ہوگا وزیر ایلیمنٹری ایجوکیشن کے پاس، کبھی بیٹھا ہوگا وزیر سیکنڈری ایجوکیشن کے پاس، کبھی بیٹھا ہوگا ہائر ایجوکیشن کے والوں کے پاس. کہاں دھکے کھائیں گے سیکریٹریز بھی. گورننس کا کیا حال ہے؟ انہوں نے صوبہ بنانے کے لیے کہا تھا، انہوں نے جو ہے وہ صرف ایک سیکریٹریٹ بنا کر اور کہا کہ جناب ہمیں ایڈیشنل سیکریٹری. یعنی آپ لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو تم ہماری کالونی ہو اور ہم تمہیں کالونی کے طور پر رکھیں گے، اس کے علاوہ ہم آپ کو کوئی اور درجہ دینے کو تیار نہیں ہیں. آپ کے لیے وہی مقام ہے، اپنے مقام پر رہیے، اپنی اوقات پر رہیے، آپ کالونی بن کر رہیے. اس طرح کے میسیجز، ڈائریکٹ میسیجز دیا جاتا ہے. بالکل ایسا ہے. اور ناظرین، آپ جو ہے وہ ماضی میں بڑے بڑے دعوے کیا کرتے تھے، کہا کرتے تھے کہ اگر میں 1 سال میں مسائل حل نہ کر سکا تو گھر چلا جاؤں گا. لیکن اب وہ کیا کہتے ہیں، آپ کو کلپ دکھاتے ہیں. ناظرین، اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ نون لیگ کے رہنما عدنان فرید صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. ناظرین، نون لیگ کے رہنما عدنان فرید صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. عدنان فرید صاحب، ہم نے ایک کلپ دکھایا تھا جس میں اسد عمر صاحب بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے. وہ کہا کرتے تھے کہ اگر 1 سال میں مسائل حل نہیں کیے تو میں چلا جاؤں گا. لیکن اب جو ملکی موجودہ صورتحال ہے اس پر آپ اسد عمر صاحب کے بارے میں کیا کہنا چاہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بہت شکریہ. تو جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ بات ہم اسد عمر صاحب کے حوالے سے ڈسکس کریں یا یہ بات ہم ان کے کسی بھی وزیر کے حوالے سے کریں یا ایون پرائم منسٹر صاحب کے حوالے سے یہ بات کریں. تو کون ایسا ادھر موجود ہے اس گورنمنٹ میں جس نے اپنی جو بات کی ہو اور وہ اس بات کے اوپر قائم ہوا؟ یا کوئی ایسا فورم ہے جہاں پہ کسی وزیر کی ہوئی بات کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہو، یا ایون پرائم منسٹر کی ہوئی بات کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہو، یا ان سے کوئی سوال کرے کہ آپ نے پہلے کیا بات کی تھی اور اب آپ کیا گفتگو کر رہے ہیں؟ اسد عمر صاحب ان کے وہ سٹال واٹ تھے جن کو انہوں نے اپنا پچھلے 10 سال سے ان کو گلوریفائی کیا ہوا تھا کہ جناب یہ اکانومی کا آنسر ہے. لیکن بدقسمتی سے وہ پہلے اوور میں کلین بولڈ ہو گئے 0 کے اوپر، اور خود انہوں نے ان کو 8 مہینے کے بعد فارغ کر دیا. تو بات یہ ہے کہ کوئی بھی ٹیم کا ایسا پلیئر میں تو نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی شخص پرفارم کرو. اسد عمر صاحب کی جو آپ سٹیل مل والی گفتگو سن لیں، وہ بھی بالکل اسی بات کا آئین ہے. اور یہ بات صرف اسد عمر صاحب کا ٹریٹ نہیں ہے، بلکہ یہ ان کی گورنمنٹ کی جو پرسنالٹی ٹریٹ ہے، وہ اس کا یہ اسی لائن میں سب ایک ہی لائن میں چل رہے ہیں. تو یہ بالکل کوئی اجنبے کی بات نہیں ہے کہ آج یہ کوئی بات جناب عدنان فرید صاحب کا تعلق ضلع بھاولپور سے ہے اور بہت امپورٹنٹ خاندان ہے وہاں کا، جس کا پچھلے 50-60 سال سے وہاں کی سیاست میں، وہاں کی سماجی اور سیاسی زندگی میں بہت بڑا اور علمی زندگی میں بہت بڑا ان کا مقام رہا. ان کے خاندان کا، ان کے بزرگوں میں حضرت خواجہ غلام فرید کا جو پہلا دیوان مرتب کیا گیا تھا، وہ مولوی عزیز الرحمان ان کے بزرگوں میں سے تھے. اور ان کے ایک اور بزرگ جو تھے وہ بہاولپور کے پہلے میئر بنے تھے، سیٹھ عبید الرحمان صاحب. اور ان کے ایک اور بزرگ جناب حفیظ الرحمان صاحب تھے، بڑے عالم تھے اور انہوں نے بڑا کام کیا تھا بہاولپور کے اندر. اور ان کے بھائی ایک بلیغ الرحمان صاحب ابھی سابق کابینٹ میں وزیر تھے، وزیر برائے غالباً تعلیم کا شعبہ ان کے پاس تھا. تو یہ بتائیں کہ وعدے تو ان کے بہت تھے. ایک وعدہ یہ تھا کہ وہ سرائکی صوبہ بنائیں گے، تو اس سلسلے میں کیا پیش رفت ہوئی ہے اور آپ کیا اس پیش رفت سے مطمئن ہیں؟ سر میں گزارش کروں کہ بات شروع ہوئی تھی ان کے صوبہ جنوبی پنجاب بنانے سے. ابتدا یہ ہوئی تھی کہ ایک اپنی ممبرز کی تعداد کو پورا کرنے کے لیے ایک فرنٹ بنایا گیا،
الیکشن سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. پھر ان کو شامل کرا دیا گیا پی ٹی آئی کے اندر آن 1 پوائنٹ ایجنڈا کہ جناب پہلے 100 دن کے اندر صوبہ بنے گا. اور اب آپ نے دیکھ لیا کہ 2 سال کے بعد کھودا پہاڑ اور نکلا چوہا, اور اس میں انہوں نے صوبہ چھوڑ سیکٹریٹ کے لیے ایک ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور ایک ایڈیشنل آئی جی, ایک صاحب کو ملتان میں انہوں نے پوسٹ کر دیا, ایک صاحب کو انہوں نے بہاولپور میں پوسٹ کر دیا. تو بات یہ ہے کہ یہ بالکل ایک ہی پیٹرن کے اوپر جا رہے ہیں اور کوئی وعدوں کی تکمیل سے اس حکومت کا کوئی تعلق نہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.